इफ़्फ़त 17 जून 1974। आज इफ़्फ़त मर गई। मैं उसे मजाकन अपनी बुढ़िया कहा करता था, लेकिन जब मैं कैंटरबरी काउंटी काउंसिल के दफ्तर में तदफीन का इजाजतनामा हासिल करने गया तो एक फॉर्म पुर करना था। इसमें मरहुमा की तारीख पैदाइश भी दर्ज करना थी। जब मैंने उसका पासपोर्ट निकाल कर पढ़ा तो मेरा कलेजा धक से रह गया। उसकी उम्र फकत 41 बरस थी, लेकिन मेरे लिए वो हमेशा मेरी बुढ़िया की बुढ़िया ही रही। कैंटरबरी अस्पताल में हमने उसे गर्म पानी में आब जमजम मिलाकर गुस्ल दिया, फिर कफनाया और जब उसे क़िबला रू करके लकड़ी के बने हुए हल्के बादामी रंग के ताबूत में रखा तो तनवीर अहमद खान ने बेसाख्ता कहा, अरे ये तो ऐसे लगती है जैसे अभी कॉलेज के फर्स्ट ईयर में दाखिला लेने जा रही हो। बात भी सच्ची थी। जब मैं उसे ब्याह कर लाया था तो वो लाहौर के फातिमा जिन्ना मेडिकल कॉलेज के फाइनल ईयर से निकली थी। जब मैंने उसे दफनाया तो वाकई ऐसे लग रही थी जैसे अभी अभी फर्स्ट ईयर में दाखिला लेने जा रही हो। दरमियान के 18 साल उसने मेरे साथ यूं गुजारे जिस तरह थर्ड क्लास के दो मुसाफिर प्लेटफॉर्म पे बैठे हों, सामान बुक हो चुका हो, ट्रेन का इंतजार हो। उसकी गाड़ी वक्त से पहले आ गई, वो उसमें बैठकर रवाना हो गई। मेरी ट्रेन लेट है, जब आएगी मैं भी उसमें सवार हो जाऊंगा। लेकिन सामान का क्या होगा, जो कभी आगे जाता है और कभी पीछे, और कोई उसे वसूल करने के लिए मौजूद नहीं होता। लेकिन हमारे सामान में आखिर रखा ही क्या है? कुछ कागज, ढेर सारी किताबें, कुछ कपड़े, बहुत से बर्तन और घरेलू आराइश की चीजें जिन्हें इफ़्फ़त ने बड़ी मेहनत से सेल्स में घूम घूम कर जमा किया था, और एक साकिब। लेकिन साकिब का शुमार न सामान में आता है न अहबाब में। ये 12 साल का बच्चा मेरे लिए एकदम बूढ़ा हो गया। कैंटरबरी के कब्रिस्तान में जब मिट्टी के गिरते हुए रैलों ने इफ़्फ़त के ताबूत का आखिरी कोना भी हमारी नजर से ओझल कर दिया तो हम दोनों जो बड़ी बहादुरी से खड़े हुए ये नजारा देख रहे थे, वह एक वक्त घास पर बैठ गए। हमारे घुटने हमारे अंदर के बोझ से दबकर अचानक दोहरे हो गए। चंद लम्हों के लिए साकिब ने मेरा हाथ अपने हाथ में लिया, इसे जोर से दबाया, फिर खामोशी से छोड़ दिया। हम दोनों ने अब तक एक दूसरे के सामने कभी आंसू नहीं बहाए, ना आइंदा ऐसा कोई इरादा है। लेकिन सदहैफ कि अब मेरे पास वो बच्चा नहीं जिसे गले से लगाकर मैं धाड़े मार मार कर रोऊं। मेरे पास सिर्फ एक 12 साल का बूढ़ा इंसान है जो बाप की तरह मेरी देखभाल करने पर मामूर हो गया है। ये गुर उसने अपनी अम्मी से सीखा है। हमारी शादी खाना आबादी के 5 बरस बाद जब माँ जी फौत हो गई तो इफ़्फ़त ने भी यही चालाकी बरती थी। माँ जी के मरते ही इफ़्फ़त ने फौरन उनका किरदार अपना लिया था, ऐन इस तरह जैसे इफ़्फ़त के मरते ही साकिब मेरा माई बाप बन बैठा है। पता नहीं ये माँ और बेटा कैसे लोग हैं। ये खुद तो सब्र शुक्र का बादबान तान कर हंसी खुशी जिंदगी और मौत के समुंदर में कूद जाते हैं और मुझे बेयारो मददगार अकेला साहिल पर छोड़ जाते हैं जैसे मैं इंसान नहीं पत्थर की चट्टान हूँ। खैर, अल्लाह इन्हें दोनों जहान में खुश रखे। मेरा क्या है, मैं ना इस जहान के काबिल ना उस जहान के। कोई तन्हाई सी तन्हाई है। मेरा ख्याल है कि मेरी इस अजीब सी तन्हाई का एहसास इफ़्फ़त को भी जरूर था। बात तो उसने कभी नहीं की, लेकिन अमली तौर पर उसने इस बेनाम खला को पुर करने की बेहद कोशिश की। ये कोशिश पूरे 18 साल जारी रही, लेकिन मेरे लिए उसका ड्रामाई क्लाइमैक्स उसकी वफात से ऐन 15 रोज पहले वक़ूफ़ पज़ीर हुआ। 2 जून की तारीख और इतवार का दिन था। चारों तरफ चमकीली धूप फैली हुई थी। इफ़्फ़त सुबह से साकिब के साथ एक क्यारी में धनिया, पुदीना, टमाटर और सलाद के बीज भिजवा रही थी। फिर उसने गुलाब के चंद पौधों को अपने हाथ से पानी दिया। उसके बाद हम तीनों लॉन में बैठ गए। इफ़्फ़त ने बड़े वसूख से कहा, यह कैसा सुहाना समा है, गालिबन बहिश्त भी कुछ ऐसी ही चीज होगी। पता नहीं, मैंने कहा। इफ़्फ़त खिलखिला के हंस पड़ी। ये उसका आखिरी भरपूर कहकहा था जो मैंने सुना। वो बोली कि तुम मुझे कुछ नहीं बताते। मुमताज मुफ्ती जो कुछ लिखते हैं उससे मुझे एहसास होता है कि वो तुम्हें मुझसे ज्यादा जानते हैं। आखिर मुझे भी तो कुछ बताओ। मैंने कहा, मुमताज मुफ्ती को जानती हो, बहुत बड़ा अफसाना निगार है, जो जी में आए लिखता रहता है। उसने मेरे सर पर सब्ज इमामा बांधकर और उसमें मुश्क काफूर का बुरादा छिड़क कर मुझे एक अजीबो गरीब पुतला सा बना रखा है। वो दीदा व दानिस्ता अकीदे से भागता और अकीदत का रोग पालता है। उसकी किसी बात पर ध्यान न दो। वो मुस्कुराकर बोली, ये मुमताज मुफ्ती भी अजीब आदमी है। मेरे साथ बड़ी मोहब्बत करते हैं, साकिब के साथ घंटों बच्चों की तरह खेलते हैं, लेकिन वो जब मेरे पास तुम्हारी बातें करके जाते हैं तो मुझे ये एहसास होने लगता है जैसे मैं तुम्हारी बीवी नहीं बेवा हूं। यही तो उसकी अफसाना निगारी का कमाल है। मैंने कहा। वो तुनक कर बोली, मुफ्ती जी को गोली मारो, आओ हम दोनों ऐश करें। इस मुल्क में ऐसी अच्छी धूप रोज रोज थोड़ा निकलती है। ये कहकर वो उठी, जल्दी जल्दी मटर और कीमा पकाया, कुछ चावल उबाले और सलाद काटा।
हमें खाना खिलाकर वो अपने कमरे में चली गई। जामनी रंग की शलवार कमीज पहनी, ढेर सारा मेकअप किया और जब खूब बनठन कर निकली तो साकिब ने बेसाख्ता कहा, वाह वाह अम्मी, आज तो बड़े ठाठ हैं, अब तो अब्बू की खैर नहीं, ज्यादा बक ना किया करो। उसने साकिब को डांटा। तुम अपना साइकिल निकालो और खालिद के घर चले जाओ, शाम को तारिक की सालगिरह है, हम भी 5 बजे तक पहुंच जाएंगे। साकिब ने घड़ी देखकर शरारत से कहा, अम्मी अभी तो सिर्फ 2 बजे हैं, 5 बजे तक आप अकेले क्या करेंगे? हम मजे करेंगे, इफ़्फ़त ने कहा। अब तुम जाओ। साकिब अपने बाइसिकल पर बैठकर खालिद के यहाँ चला गया। मैंने इफ़्फ़त से कहा, आज तो तुम जबरदस्त मूड में हो, बोलो क्या इरादा है? उसकी आंखें डुबडुबा आईं, कहने लगी, अब मैं तुम्हारे किसी काम की नहीं रही, चलो पार्क चलें। हम दोनों टैक्सी लेकर उसके एक मरगूब पार्क में चले गए। चारों तरफ जवान बूढ़े जोड़े एक दूसरे के साथ लिपटे हुए सब्ज घास पर लेटे हुए थे। बहुत से फव्वारे चल रहे थे, गुलाब के फूल खिले हुए थे, चेरी के दरख्त गुलाबी और सुर्ख फूलों से लदे हुए थे। आसपास ठंडे दूध और रंगारंग मशरूबात की बोतलें बिक रही थी। हम दोनों लकड़ी के उस बेंच पर एक दूसरे से जरा हट कर बैठ गए। उसने चारों तरफ नजर दौड़ाई और बोली, बहिश्त का नजारा भी कुछ ऐसा ही होता होगा। पता नहीं, मैंने कहा। तुम मुझे कुछ नहीं बताते, उसने शिकायत की। मुमताज मुफ्ती तुम्हें मुझसे ज्यादा जानता है। मुफ्ती जी अफसाना निगार हैं, मैंने कहा। उनको गोली मारो, अपनी बात करो। मेरी बात सिर्फ इतनी है कि मैं तेरे किसी काम ना आ सकी। वो बोली, ये फजूल बकवास छोड़ो। मैंने कहा, कोई काम की बात करो। वाकई करूं? उसने ऐसे अंदाज से कहा जैसे कोई बच्चा टॉफी खरीदने के लिए खुशामद करके पैसे मांगने वाला हो। बुरा तो नहीं मनाओगे? बात काटोगे तो नहीं? टालोगे तो नहीं? बिल्कुल नहीं, मैंने उसे यकीन दिलाया। वो लकड़ी के बेंच पर मुझे तकिया बनाकर लेट गई और बोली, सुनो, जब मैं मर जाऊं तो मुझे कैंटरबरी के कब्रिस्तान में दफना देना। उसके मुंह से मौत का यह पैगाम सुनकर मुझे बड़ा शदीद धचका लगा, लेकिन मैंने उसकी बात न काटने का वादा कर रखा था, इसलिए बिल्कुल खामोश रहा। वो बोलती गई, ये शहर मुझे पसंद है, यहाँ के अस्पताल ने मुझे बड़ा आराम दिया है। यूं भी इस शहर पर मुझे हजरत मरियम का साया महसूस होता है। यहाँ पर तुम्हें भी कुछ महसूस होता है या नहीं? उसने मुंह उठाकर मेरी तरफ देखा। मेरी आंखों से आंसुओं का सैलाब उमड़ रहा था। उसने अपनी जामनी रंग के दुपट्टे के पल्लू से मेरे आंसू पोंछे और बेहद गैर जज्बाती अंदाज में अपना सिलसिला कलाम जारी रखा। इस मुल्क में हर शख्स अपने अपने काम में मसरूफ होता है, इसलिए मेरे जनाजे पर किसी को ना बुलाना। यहाँ पर तुम हो, साकिब है, खालिद है, ज़हरा है, आपा आबिदा है, खालिद के चंद मुसलमान डॉक्टर दोस्त हैं, बस इतना ही काफ़ी है। अब मैं संभल कर बैठ गया। बिजनेस आखिर बिजनेस है, मैंने कहा। जर्मनी से तनवीर अहमद खान और पेरिस से नसीम अनवर बेग शायद आ जाएं, उनके मुताल्लिक क्या हुक्म है? वो आ जाएं तो जरूर आएं। उसने इजाजत दे दी। वो भी तो अपने ही लोग हैं, लेकिन पाकिस्तान से हरगिज कोई ना आए। वो क्यों? मैंने पूछा। वो बोली, 1-2 अजीज जो इस्तात रखते हैं जरूर आ जाएंगे, लेकिन दूसरे बहुत से अजीज जिनमें आने की तड़प तो है लेकिन आ नहीं सकते, खामखा नदामत सी महसूस करेंगे। ठीक है ना? मैडम, आपका इशारा सर आंखों पर। मैंने झूठी सी हंसी हंसकर कहा, और कोई हिदायत? मेरी कब्र के कतबे पर ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह जरूर लिखवाना। जरूर, मैंने कहा। और कोई हुक्म? हाँ, एक अर्ज और है, उसने कहा। अपने हाथों के नाखून भी खुद काटना सीख लो। देखो, इस छोटी सी उम्र में भी साकिब कैसी खूबी से अपने नाखून काट लेता है, तुमसे इतना भी नहीं होता। ये कहकर वो उठी, अपना पर्स खोला, एक छोटी सी कैंची निकाली और बोली, लाओ, आज मैं फिर तुम्हारे नाखून तराश दूं। उसने मेरे नाखून काटे। इस आखिरी खिदमत गुजारी के बाद वो मेरे गले में बाहें डालकर बैठ गई और अपने हाथ की उंगलियों से मेरे बालों में कंघी करने लगी। मुझे अच्छा तो बड़ा लगा, क्योंकि इससे पहले हम बरसरे आम इस तरह कभी न बैठे थे, लेकिन उसकी बातों में अलविदाइयत का जो पैगाम झलक रहा था उसने मुझे बेताब कर दिया। मैंने कहा, मैडम उठो, हमारे इर्द गिर्द जो बेशुमार बच्चे खेल कूद रहे हैं वो क्या समझेंगे कि ये बुड्ढा बुड्ढी किस तरह की आशिकी में मुब्तला हो गए हैं। वो चमक कर उठ बैठी और हस्बे दस्तूर मुस्कुरा कर बोली, ये लोग ये समझेंगे ना कि कोई बुल हवस बूढ़ा किसी छोकरी को फांस लाया है। कभी तुमने आईने में अपनी सूरत देखी है? हाँ, रोज ही देखता हूँ, मैंने कहा। उसने मेरे बालों में अपनी उंगलियों से आखिरी बार कंघी की और बोली, तुम्हारे बाल कितने सफेद हो रहे हैं। मैंने इतनी बार कहा है, महीने में कम से कम एक बार कलर ग्लो का शैम्पू कर लिया करो, लेकिन तुम मेरी कोई बात नहीं मानते। मैं खामोश रहा। उसने मुझे गुदगुदा कर हंसाया और कहने लगी, तुम्हें एक मजे की बात सुनाऊं? जरूर सुनाओ, मैंने कहा।
وہ بڑے فخریہ انداز میں کہنے لگی، کوئی 2 برس پہلے میں نسیم انور بیگ کی بیگم اختر کے ساتھ آکسفورڈ اسٹریٹ میں شاپنگ کے لیے گئی تھی۔ وہاں اس کی ایک سہیلی مل گئی۔ اس نے میرا تعارف یوں کرایا کہ یہ عفت شہاب ہے۔ یہ سن کر اختر کی سہیلی نے بے ساختہ کہا کہ ارے ہم نے تو سنا تھا کہ شہاب صاحب کا صرف ایک بیٹا ہے، ہمیں کیا معلوم تھا کہ ان کی اتنی بڑی بیٹی بھی ہے۔ دیکھا پھر؟ ہاں بیگم صاحبہ دیکھ لیا، میں نے جھینپ کر کہا۔ 5 بجنے کو ہیں، چلو طارق کی سالگرہ پر بھی تو جانا ہے۔ یہ ہمارا آخری انٹرویو تھا۔ 18 سال کی ازدواجی زندگی میں ہم نے کبھی ایک دوسرے کے ساتھ بیک وقت اتنی ڈھیر ساری باتیں نہ کی تھیں۔ دوستوں، یاروں اور عزیزوں کے ساتھ بیٹھ کر ہم کئی گھنٹے ہی ہا کر لیتے تھے، لیکن اکیلے میں ہم نے اتنی دل جمعی کے ساتھ اتنے موضوعات پر کبھی اتنی طویل گفتگو نہ کی تھی۔ یہاں تک کہ جب میں نے CSP سے استعفیٰ دیا تو یوں ہی ایک فرض کے طور پر مناسب سمجھا کہ اپنی بیوی سے بھی مشورہ کر لوں۔ جب میں نے اسے بتایا کہ میں ملازمت سے مستعفی ہونا چاہتا ہوں تو وہ ثاقب کے اسکول جانے سے پہلے اس کے لیے آملیٹ بنا رہی تھی۔ آملیٹ بنانے کا چمچہ ہاتھ سے چھوڑے بغیر اور میری طرف آنکھ اٹھائے بغیر وہ بولی، اگر تمہارا یہی فیصلہ ہے تو بسم اللہ کرو، ضرور استعفیٰ دے دو۔ اس کی اس شان استغنا سے جل کر میں نے شکایت کے لہجے میں کہا، بیگم صاحبہ آپ کی رضامندی کے بغیر میں ایسا قدم کیسے اٹھا سکتا ہوں، اور ایک آپ ہیں کہ کوئی توجہ ہی نہیں دیتی۔ اس نے چمچہ ہاتھ سے رکھ دیا اور میری طرف یوں پیار سے دیکھا جیسے پہلے کبھی نہ دیکھا تھا، پھر بولی، ارے یار تجھے کیسے سمجھاؤں کہ جو تیری مرضی وہ میری مرضی۔ مجھے یہ زوم تھا کہ میں خود فنا کی تلاش میں ہوں، لیکن مجھے کیا معلوم تھا کہ عفت پہلے ہی اس مقام سے گزر چکی ہے۔ جب وہ تابوت میں لیٹی پڑی تھی تو میں نے چپکے سے اس کے سر پر آخری بار ہاتھ پھیر کر پیار کیا۔ میرے اندر کے توہمات نے میرے سینے میں عجیب و غریب امیدوں کی موم بتیاں سجا رکھی تھیں، لیکن ان میں سے کسی معجزے کی ایک بھی موم بتی روشن نہ ہوئی۔ وہ مر گئی تھی۔ ہم نے اسے قبرستان میں لے جا کر دفنا دیا۔ باقی اللہ خیر صلی۔ یوں تو آپس کی روٹ راٹ، چھوٹی موٹی ناراضیاں اور باہمی شکر رنجیاں ہمارے درمیان درجنوں بار ویسے ہی ہوئیں جیسے ہر میاں بیوی کے درمیان ہونا چاہیے، لیکن ہماری اصلی بڑی لڑائی صرف ایک بار ہوئی۔ اسلام آباد میں نے اپنے ڈرائنگ روم کے لیے قالین خریدنا تھا۔ میں نے بڑے شوق سے ایک قالین پسند کیا جس کی زمین سفید اور درمیان میں رنگین پھول تھے۔ عفت نے اسے فوراً یہاں مسترد کر دیا، جس طرح وہ چالاک سبزی فروش کو الٹے ہاتھوں باسی پالک، مولی، گاجر اور گوبھی کے پھول لوٹا رہی ہو۔ مجھے بڑا رنج ہوا۔ گھر آ کر میں نے سارا دن اس سے کوئی بات نہ کی۔ رات کو وہ میرے پہلو میں آ کر لیٹ گئی اور اپنے دونوں ہاتھ میرے گالوں پر رکھ کر کہنے لگی، دیکھ تیرا منہ پہلے ہی بڑا گول ہے، جب تو ناراض ہوتا ہے تو یہ اور بھی گول مٹول ہو جاتا ہے۔ آج بھلا تو اتنا ناراض کیوں ہے؟ میں نے قالین کی بات اٹھائی۔ قالین تو نہایت عمدہ ہے، اس نے کہا، لیکن ہمارے کام کا نہیں۔ وہ کیوں؟ میں نے پوچھا۔ دراصل بات یہ ہے، وہ بولی، جن لوگوں کے لیے یہ قالین بنا ہے ان میں سے کوئی بھی ہمارے ہاں نہیں آتا۔ کیا مطلب؟ میں نے تلخی سے دریافت کیا۔ وہ اٹھ کر بیٹھ گئی اور اسکول کی استانی کی طرح بڑی وضاحت سے گن گن کر سمجھانے لگی کہ ہمارے ہاں ابن انشاء آتا ہے، وہ پھسکڑا مار کر فرش پر بیٹھ جاتا ہے، ایک طرف مالٹے، دوسری طرف مونگ پھلی، سامنے گنڈیریوں کا ڈھیر۔ جمیل الدین علی آتا ہے، آتے ہی فرش پر لیٹ جاتا ہے اور سگریٹ پر سگریٹ پی کر ان کی راکھ ایشٹرے میں نہیں بلکہ اپنے ارد گرد قالین پر بکھیرتا ہے۔ ممتاز مفتی ایک ہاتھ میں کھلے پان اور دوسرے ہاتھ میں زردے کی پڑیا لیے آتا ہے۔ اشفاق احمد قالین پر اخبار بچھا کر اس پر تربوز چیرنا پھاڑنا شروع کر دیتا ہے۔ ملتان سے ایثار رائی آم اور خربوزے لے کر آئے گا۔ ڈھاکہ سے جسیم الدین کیلے اور رسگلوں کی ٹپکتی ہوئی ٹوکری لائے گا۔ وہ یہ سب تحفے لا کر بڑے تپاک سے قالین پر سجا دیتے ہیں۔ سال میں کئی بار سید ممتاز حسین شاہ BA 60 سال کی عمر میں MA انگلش کی تیاری کرنے آتا ہے اور قالین پر فاؤنٹین پین چھڑک کر اپنی پڑھائی کرتا ہے۔ صرف ایک راجہ شفیع ہے، جب کبھی وہ مکئی کی روٹی، سرسوں کا ساگ اور تازہ مکھن اپنے گاؤں سے لے کر آتا ہے تو آتے ہی انہیں قالین پر نہیں اڈیلتا بلکہ بڑے قرینے سے باورچی خانے میں جا کر رکھ دیتا ہے، کیونکہ وہ نہ شاعر ہے نہ ادیب، فقط ہمارے دوستوں کا دوست ہے۔ بات بالکل سچ تھی۔ چنانچہ ہم نے ایک نہایت میل خورا قالین خرید کر آپس میں صلح کر لی۔ عفت کو میرے دوستوں کے ساتھ بڑا انس تھا۔ وہ ادیب پرست بھی تھی اور ادب شناس بھی۔ شاہنامہ اسلام کے سینکڑوں اشعار اسے زبانی یاد تھے۔ حفیظ جالندھری کا وہ اپنے باپ کی طرح ادب کرتی تھی۔ جوش صاحب کی یادوں کی بارات کی بھی مداح تھی۔ ایک روز میں نے کہا، میں جوش صاحب کی طرف جا رہا تھا، آؤ تم بھی ان سے مل لو۔ تم جاؤ، اس نے کہا، میرے لیے جوش صاحب کے دور کے ڈھول ہی سہانے ہیں۔
یحییٰ خان کے زمانے میں جب ہم انگلستان کے ایک چھوٹے سے گاؤں میں خاموشی سے اپنے دن گزار رہے تھے تو فیض احمد فیض لندن آئے. وہاں سے انہوں نے مجھے ٹیلی فون کیا کہ میں کل تمہارے پاس آ رہا ہوں, دوپہر کا کھانا تمہارے ہاں کھاؤں گا. عفت نے بڑا اچھا کھانا کھلایا. سردیوں کا زمانہ تھا, شدید برف باری ہو رہی تھی. لندن سے ہمارے ہاں آنے کے لیے 1 گھنٹا ریل کا سفر تھا, اس کے بعد آدھ گھنٹا بس کا سفر اور پھر کوئی 15 منٹ پیدل. 2:30-3 بجے جب فیض صاحب گھٹنے گھٹنے برف میں دھسے دھساتے افتاں و خیزاں ہمارے ہاں پہنچے تو عفت کی آنکھیں نمناک ہو گئیں. کھانا گرم کرتے ہوئے اس نے میرے دونوں ہاتھ اپنے ہاتھوں میں لیے اور بڑی عقیدت سے کہنے لگی, ہم کتنے خوش نصیب ہیں. وہ کیسے؟ میں نے پوچھا. ہمارے دور کا اتنا بڑا شاعر ایسے خراب موسم میں اتنی دور تم سے ملنے آیا ہے. یہ فیض صاحب کی مروت ہے. میں نے کہا. مروت نہیں, اس نے مجھے ٹوکا, یہ ان کی عظمت اور سخاوت ہے. ہمارے اچھے سے اچھے دنوں میں اس کا ایک مرغوب مصرع یہ تھا, رہیے اب ایسی جگہ چل کر جہاں کوئی نہ ہو. اس پر اس نے غالباً اپنی طرف سے دوسرا مصرع یہ گانٹ رکھا تھا, نہ زمین ہو نہ زماں ہو آسمان کوئی نہ ہو. بیماری کے دنوں میں وہ بار بار پڑھا کرتی تھی, ابن مریم ہوا کرے کوئی, میرے دکھ کی دوا کرے کوئی. اپنی 3 سال کی بے وطنی کے زمانے میں ہمیں اکثر اوقات مالی تنگیوں کا سامنا کرنا پڑا. ایک دفعہ جب ہم تیسری چوتھی بار نقل مکانی پر مجبور ہو گئے تو اس نے بڑی محنت سے ہمارا سامان باندھا. اس کی تھکن اس کے بند بند سے یوں ٹپک رہی تھی جیسے شدید بارش کے بعد ٹوٹی ہوئی چھت ٹپکنے لگتی ہے. میں نے اس کے پاؤں دبا کر کہا, عفت, میری وجہ سے تمہیں کس قدر تکلیف ہو رہی ہے. ماں جی کی طرح وہ کبھی کبھی بہت لاڈ میں آ کر مجھے کوکا کہا کرتی تھی. بولی, ارے کوکے, میں تو تیرے ساتھ بہت خوش ہوں, لیکن بیچارے ثاقب پر ترس آتا ہے. اس ننھی سی عمر میں یہ اس کا 8واں اسکول ہے. ثاقب کی بات چھوڑو, میں نے کہا, آخر ہمارا بیٹا ہے, ہر نئے اسکول میں جا کر آسانی سے فٹ ہو جاتا ہے, لیکن تجھے اتنا تھکا ماندہ دیکھ کر مجھے ڈر لگتا ہے. تم ٹھیک تو ہو نا؟ ہاں ٹھیک ہی ہوں. اس نے اپنا سر میرے شانوں پر ٹیک کر کہا. مجھے اس کے بند بند سے غالب کا یہ شعر آہوزاری کرتا ہوا سنائی دے رہا تھا. کیوں گردش مدام سے گھبرا نہ جائے دل, انسان ہوں پیالہ و ساغر نہیں ہوں. میرا خیال ہے کہ اسی زمانے میں دربدری کی محنت و مشقت نے اسے وہ روگ لگا دیا جس نے انجام کار اسے کنٹربری کے گورستان میں جا بسایا. یہ خیال اب ہر وقت احساس جرم کا تازیانہ بن کر میرے ضمیر پر بڑے بے رحم کوڑے مارتا ہے. اب میں کیا کروں؟ ایک فقیر حقیر, بندہ پر تقصیر, اسیر نفس شریر کر بھی کیا سکتا ہے. جی چاہتا ہے خاک سے پوچھوں کہ اے لئیم, تو نے وہ گنج ہائے گراں مایا کیا کیے. نیا گھر. ایک نیا گھر بسا لیا تو نے, ہم سے دامن چھوڑا لیا تو. دل کی دنیا میں حور ہے نہ قصور, دعوی بے رنگ تار بے منصور. خالی خالی سرات کی باہیں, شیشہ بے آب چاندنی بے نور. جانے کیا کیا چرا لیا تو, ایک نیا گھر بسا لیا تو. چھا گئے ظلمتوں کے لات و منات, کیا ہوئی کائنات ذات و صفات. بے عصا طور پہ کھڑا ہے کلیم, نہ جستجو نہ تجلی نہ آرزو نہ بات. کچھ تو ہے جو اڑا لیا تو نے, ایک نیا گھر بسا لیا تو. تازہ تازہ سی تیرگی کا سما, میٹھی میٹھی سی آگ, ہلکا دھواں, موتیوں کی لڑی میں تنہائی, سنگریزوں میں گمشدہ سا نشان. ڈھونڈا میں نے تھا پا لیا تو نے, ایک نیا گھر بسا لیا تو. موج در موج خاک کا انبار, مور و ملخ و ملائکہ کی قطار. ایک تابوت نقد جاں کے عوض, ڈولی دلہن کے ساتھ 4 کہار. راز جینے کا پا لیا تو, ایک نیا گھر بسا لیا تو. کیا وہاں بھی فساد اٹھتے ہیں, آگ لگتی ہے سانس گھٹتے ہیں. کیا وہاں بھی برات آئی تھی, کیا وہاں بھی سہاگ لٹتے ہیں. جانے کیا کیا پتا لیا تو نے, ایک نیا گھر بسا لیا تو. خیر تیری تیرے مکان کی خیر, تہمت آرزوئے جان کی خیر.
ہم تو پھر بھی زبان رکھتے ہیں. یا خدا میرے بے زبان کی خیر. ایک نیا گھر بسا لیا تو نے, ایک نیا گھر بسا لیا تو. موسم موسم کا راگ. جاڑا آیا, مونگ پھلی چلغوزے لایا. ہم تم مل بیٹھے تو گویا کشمش اور بادام. گرمی کا موسم جو آیا, باہر محنت اور پسینہ, اندر سردے گرمے لیچی ٹھنڈی میٹھے آم. برکھا رت کی بات نہ کرنا, برکھا رت تو بھیگ گئی. تیری آنکھیں سوکھے ساگر, میری آنکھوں میں طوفان. موسم گل کی رانائیوں کو ڈھل جانے کا خوف, پتجھڑ کی سوکھی شاخوں میں جینے کے ارمان. دنیا ایک تماشا لوگو, تمبولے کا کھیل. نہ تو ہارے نہ تو جیتے, نہ تو پاس نہ فیل. آنے والے ایسے آئیں جیسے جھوٹے خواب, جانے والے ایسے جائیں جیسے خیبر میل. دنیا بھر کی نرنگی دیکھی جس کا عرض نہ طول. پھولوں کی پھلواری جس میں کانٹے اور ببول. شیروں جیسے غازی جن کے بازو بے شمشیر. کندن جیسی ناریں جن پر کیچڑ کنکر دھول. پھر بھی بار بار وہ پوچھے کیا نعمت جھٹلائے. میں بولوں کافر کہلاؤں, کون کسے سمجھائے. ایک دن میں نے سوچا چلو جی تو لیں. میں نے جی بھر کے اذن طرب دے دیا. جام و مینا لیے ساقیوں کے پرے, رقص و نغمے کا جادو جگانے لگے. ایک دن کعبہ و سومنات و کلیسا و آتش کدے جوں کے توں رہ گئے. صبر و ایمان کے فانوس گل ہو گئے. آگہی کے قدم ڈگمگانے لگے. ایک دن ڈھل گیا, شام ڈسنے لگی, رات کا ناگ پہرے پہ پھر آ گیا. چاند کی جھیل میں یاد کے پاسباں چشمے گریاں کے موتی چرانے لگے. ایک دن ایسا آیا جو آتا رہے گا, تیری عادتوں سے سوا بھی نہیں. میری بندگی کا تقاضا یہی ہے, میں کس منہ سے کہہ دوں خدا بھی نہیں. ڈاکٹر عفت شہاب. میں عفت سے کبھی نہیں ملا, حالانکہ ان کے دو سگے بھائیوں حامد اور محمود سے میری 20 سال کی یاد اللہ ہے. میں قدرت اللہ شہاب سے بھی کبھی نہیں ملا, صرف دور سے ہسپتال کے کمرے میں دیکھا تھا جب عفت بیمار تھی اور ان سے کسی کو ملنے جلنے کی اجازت نہیں تھی. حامد کی بیوی بھابھی سعیدہ نے فون کیا تھا اور میں اور نفیسہ صرف رسم پوری کرنے کو گئے تھے, کیونکہ مزاج پرسی تو صرف دیکھنے کے بعد ہی ہو سکتی تھی. کچھ روز پہلے میں لاہور گیا تھا. سعیدہ بھابھی سیالکوٹ سے آئی تھی. کہنے لگی سیارہ ڈائجسٹ میں شہاب نامہ میں عفت کی موت کا ذکر ہے. میں پڑھتی جاتی تھی اور روتی جاتی تھی. میں اس روز سرگودا دورے پر جا رہا تھا. راستے بھر اس کا خیال رہا کہ قدرت اللہ نے ایسی کیا چیز لکھی ہے کہ انسان روتا رہا. سرگودا کے ایئر فورس میس میں جا کر ٹھہرا, اور یہ بھی عجیب بات ہے, قدرت اللہ شہاب کا ماں جی جب پڑھا تھا تو فوراً وضو کر کے ماں جی کی روح کو ایصال ثواب پہنچایا تھا, اور شہاب نامہ پڑھ کر بھی میں نے یہی کیا, عفت کی روح کو ایصال ثواب پہنچایا. شہاب کی تحریریں اور میرے اس جذبے میں کیا تعلق ہے میں نہیں جانتا, نہ بیان کر سکتا. میں رو نہیں سکتا کیونکہ 2 جنگوں میں نے موت بڑے قریب اور بڑے عزیزوں کی دیکھی ہے. باقی اندر سے دل کی وہ کیفیت تھی جب انسان اپنے آپ کو موت کے قریب پاتا ہے. شاید یہی جذبہ ہر انسان کو اپنے معبود کی طرف کھینچتا ہے. کنٹربری میں نے آج سے 22 سال پہلے دیکھا تھا. بہت خوبصورت جگہ تھی. میں خیالوں میں ہی اس قبرستان کا چکر لگانے لگا جہاں عفت دفن ہے. یہ قبرستان بہت دل فریب اور پرسکون جگہ پر ہے. عفت نے کیا خوب اپنے لیے مستقل مقام چنا. یہ وہ قبرستان ہے جہاں آج سے 22 سال پہلے میں نے اپنے ایک انگریز دوست کو دفن کیا تھا جب میں انگلستان میں تعلیم حاصل کر رہا تھا. گرمیوں کا زمانہ تھا لیکن انگلستان کی شہرا آفاق دھند چھائی تھی. جب ہم لوگ اس نوجوان کے جنازے کو لے کر کنٹربری کے اس قبرستان میں پہنچے تھے. جوانی میں اپنے دوستوں کی موت کا غم ویسے ہی بڑا گہرا اور اثر پذیر ہوتا ہے. اپنے دوست کے تابوت کو قبر کی گہرائیوں میں جاتے دیکھ کر میں نے اپنی روح کی گہرائیوں سے اس کے لیے دعائے مغفرت کی تھی, اور اس کیفیت سے میں ہفتوں نڈھال رہا تھا. عفت کی موت نے بھی مجھ پر وہی اثر کیا. میں نے روح کی گہرائیوں سے اس کے لیے دعائے مغفرت کی. تصور میں نے عفت کے جنازے میں شرکت کی.
उनके ताबूत को कब्र में जाते हुए देखा, कुदरतुल्लाह शहाब के धुंधलाए हुए चेहरे को देखा, उस बच्चे का तस्वुर किया जो बिन माँ के हो गया, और फिर ख्यालात भटकते हुए न जाने इफ़त की वालिदा तक जा पहुंचे, जिन्होंने अपने बड़े बेटे की अचानक मौत का गम देखा था, जो फौज का कर्नल था और एक सुबह हंसते हुए दफ्तर गया और फिर जिंदा वापस न आया, और अब बेटी का गम देखने के लिए जिंदा रही। ये घराना इतना खुदा तरस, अल्लाह और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहचानने वाला और ऐसी रोजमर्रा की जिंदगी गुजारने वाला है कि कुरूने उला के मुसलमानों की याद ताज़ा हो जाती है। और इफ़त की वालिदा उसके घराने की वो नेकबख्त बीवी है जिन्होंने जवान बेटे की मौत पर भी सब्र का दामन हाथ से न छोड़ा और मर्जी मौला कहकर चुप हो रही। हामिद मेरा दोस्त, इफ़त का भाई, सियालकोट के हर फलाही इदारे का सरगर्म रुकन है। उसने अपनी जाती कोशिशों से एक ऐसी सोसाइटी अल्लामा इकबाल के नाम से कायम की है जिसके जरिए सैकड़ों मुस्तहिक तलबा को वजीफा मिलता है, और इस सोसाइटी से कई वजीफा पाने वाले तालिब इल्म माशाअल्लाह अब डॉक्टर और इंजीनियर हैं। ये मेरे जाती मुशाहिदे की बात है कि हामिद ने अपने हर उस दोस्त से जो जरा सा भी खुशहाल है इस सोसाइटी के मेंबर होने की दरखास्त की है, और खुदा की कसम वो इस काम को इस मेहनत और लगन से करता है कि बाज़ औक़ात मैं अपनी कम मायगी पर आंसू बहाए बगैर नहीं रह सकता। सच है, दुनिया ऐसे ही लोगों के दम से कायम है। सईदा भाभी ने न जाने कितनी यतीम और बेसहारा लड़कियों की शादियां कराई हैं और कितने उजड़े घरानों को बसवाया है, और ये काम ये दोनों मियाँ बीवी इस खामोशी से करते हैं कि किसी को कानो कान खबर नहीं होती। हामिद, रशीद और सईदा भाभी पिछले 27 साल से सियालकोट में मुकीम हैं और वहाँ का बच्चा बच्चा उनको इज्जत और एहतराम से देखता है। उनकी खामोश रवि को देखते हुए मैं मजीद इसमें कुछ इजाफा न करूँगा। कुदरतुल्लाह शहाब को एक इंसान और एक दोस्त की हैसियत से जानने की हसरत ही रही, लेकिन अगर मुमताज मुफ्ती सच्चे हैं तो शहाब अपने अंदर एक दरवेश सिफत इंसान को छुपाए हुए हैं जो खुदा के बहुत करीब है। खुदा के इतने अच्छे बंदों से ताल्लुक खातिर रखते हुए भी इफ़त इतनी जल्दी क्यों मर गई? मेरे मौला, क्या तू सिर्फ अपने नेक बंदों का ही एहतसाब करता है या यही तेरी मशीयत है? बशुक्रिया, सियारा डाइजेस्ट, फरवरी 1975।